मसीह यस्सु के पुरफजल नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आपका मेज़बान बिशप डॉक्टर डोमिनिक जावेद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुच्चे मोती। आज के हमारे साथ मेहमान हैं जो किसी भी तौरफ के मोहताज नहीं हैं। हमारे साथ आज होंगे बिशप डॉक्टर आसफ रज़ा जो गोजरा से तशरीफ़ लाए हैं इस प्रोग्राम के लिए। बिशप वेलकम, बल्कि वेलकम आपका जो मिनिस्ट्री है वो भी वेलकम जीसस है। जी, सो थैंक यू सर, गॉड ब्लेस यू। मेरे अजीज़ों, इससे पेशतर के हम प्रोग्राम का आगाज़ करें, हम एक दुआ करेंगे और दुआ में रहनुमाई करेंगे बिशप डॉक्टर आसफ रज़ा। हम अपने सिरों को झुकाएंगे, हम सब अपनी आंखें बंद करते हैं और इस प्रोग्राम के लिए, सुच्चे मोती के लिए, पास्टर इमरान फजल के लिए, हमारी बहन मैविश के लिए और इस सारे सेटअप के लिए हम दुआ करते हैं। हम अपने सरों को झुकाएंगे। ए कादर मुतलिक आसमानी बाप, मेरा दिल नहायत शुक्रगुजारी से भरा है कि आपने हमें ये ग्रेट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की ताकि हम तेरे कलाम मुकद्दस की सदाकतों और सच्चाइयों को दूसरों तक पहुँचाए। इस बात के लिए मेरा दिल नहायत शुक्रगुजारी से भरा है। और खुदावंद लश्करों के खुदा पास्टर साहब के लिए, उनकी अहलिया के लिए, इनके सारे टीवी चैनल्स के लिए फजल टीवी को बरकत देना। और आज हम जितना भी खुदावंद कलाम सीखें समझे, पाकरू जी आपकी रहनुमाई में हो, हमारी बड़ी मदद करना ताकि सुनने वाले बरकत पाएँ। बिशप साहब के साथ भी होना, जब वो मेज़बानी करते हैं तो खुदावंद हमारी बड़ी रहनुमाई करना, हमारा बोलना, हमारा बयान करना सब पाकरू की पाक मर्जी के ऐन मुताबिक हो। ये दुआ मांगता हूँ यस्सु मसीह नासरी के नाम से, आमीन। आमीन। मेरे अजीज़ों, जैसा आप जानते हैं कि ये बाइबल का तालीमाती प्रोग्राम है, बाइबल की टीचिंग से मुतल्लिक है। मेरी आपसे ये दरख्वास्त होगी कि अगर आप इस प्रोग्राम में अपने कापी पेंसिल नोटबुक साथ रखें और आप उन हवालों को भी कोट करते जाएं और वो ऐसी बातें जो हमारे लिए बड़ी ज़रूरी हैं, सीखने के लिए ज़रूरी हैं, उन बातों को आप तहरीर करते जाएं। आइए हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ इस तरह से करते हैं कि हम अपने, जैसे हमारी रवायत है कि आने वाले मेहमान का हम तारुफ करवाते हैं। बिशप साहब, आप वेलकम जीसस चर्च को जो पाकिस्तान में है, बल्कि आपकी खिदमात बल्कि दूसरे ममालिक में भी हैं, आप वेलकम जीसस चर्च में काम करते हैं। बहुत सारे आपके बाइबल स्कूल्स हैं, बाइबल टीचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं और बहुत सारे विलेजेस में आपके चर्चेस भी हैं। आप कैसे इन सारी चीज़ों को हैंडल कर लेते हैं, जबकि आप सुप्रीम काउंसिल ऑफ द बिशप्स के वाइस चेयरमैन भी हैं और मैं हमेशा आपको देखता हूँ काम करते सुबह से रात तक। आप कैसे मैनेज करते हैं? बिशप साहब, सबसे पहले मेरा दिल नहायत शुक्रगुजारी से भरा है कि आपने मुझे सुच्चे मोती प्रोग्राम में इनवाइट किया ताकि हम खुदा के कलाम की बिशारत का काम कर सकें। और ये प्रोग्राम इंतहाई बड़ा अहम प्रोग्राम है क्योंकि बहुत सारे प्रोग्राम्स तो हम देखते हैं, मगर टीचिंग के तल्लुक़ से ये पहला प्रोग्राम है जिसके अंदर हम प्योर तौर पर हम बाइबल मुकद्दस की तालीमात को सीखेंगे। दूसरे नंबर पर वेलकम जीसस चर्च ऑफ पाकिस्तान जो है, ये पाकिस्तान के अंदर खिदमत गुजारी का काम पिछले 22 बरसों से हम कर रहे हैं, जिसके अंदर बाइबल कॉलेज है, चिल्ड्रन फ्री एजुकेशन हेल्पिंग मिनिस्ट्री है, सुप्रीम काउंसिल ऑफ द बिशप्स का भी लोड मेरे ऊपर है। और बिशप साहब, आपने क्वेश्चन किया ये आप सब कैसे काम करते हैं। जो नौकर होता है ना, वो सारे काम कर सकता है। तो मैं यस्सु मसीह का नौकर हूँ, तो मैं काम कर ले। तो इसलिए ये मेरे लिए ऑनर की बात है कि मैं खुदावंद यस्सु मसीह के खेत के अंदर अंजील का काम करता हूँ। हालेलुया, खुदावंद की तारीफ हो। आपने बिशप साहब से सुना कि कैसे ये मैनेज करते हैं। ना सिर्फ ये सारा कुछ मैनेज करते हैं, बिशप आप लिखते भी बड़ा प्यारे हैं। आपकी 2 किताबें, नौजवान कलीसिया का मुस्तकबिल, जिससे ये जाहिर होता है कि आप नौजवानों के बारे में एक ख़ास पैशन रखते हैं। आप नौजवानों के मुस्तकबिल के बारे में फ़िक्रमंद हैं। आपने किताब लिखी नौजवान कलीसिया का मुस्तकबिल, और फिर दूसरा आप इस्लाही कामों में भी साथ साथ हैं। जी बेशक। जैसे आपकी एक किताब मैंने पढ़ी,
ٹیڑھا برتن اور شراب، جس میں آپ نے شراب کی سختی سے ممانعت بھی فرمائی، اور بائبل کی روح سے یہ بتایا کہ ہم مسیحیوں کے لیے جو ہے وہ شراب جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ جی ہم بہت ساری باتیں آج، چونکہ آپ کی یہ کتاب تھی، ہم آج ایک خاص معجزہ کو جو مسیح یسوع نے کانہ گلیل میں پہلا معجزہ کیا، ہم اس کے بارے میں آج دیکھیں گے کلام مقدس میں سے۔ ہم دیکھتے ہیں یوحنا رسول کی انجیل، اس کا 2 باب اور اس کی پہلی 11 آیات کو ہم دیکھتے ہیں۔ کلام مقدس کی تلاوت ہم کریں گے۔ پھر تیسرے دن کانہ گلیل میں ایک شادی ہوئی اور یسوع کی ماں وہاں تھی، اور یسوع اور اس کے شاگردوں کی بھی اس شادی میں دعوت تھی۔ اور جب میں ہو چکی تو یسوع کی ماں نے اس سے کہا، ان کے پاس میں نہیں رہی۔ یسوع نے اس سے کہا، اے عورت، مجھے تجھ سے کیا کام ہے؟ ابھی میرا وقت نہیں آیا۔ اس کی ماں نے خادموں سے کہا، جو کچھ یہ تم سے کہے وہ کرو۔ وہاں یہودیوں کی طہارت کے دستور کے موافق پتھر کے 6 مٹکے رکھے تھے، اور ان میں 2 3 من کی گنجائش تھی۔ یسوع نے ان سے کہا، مٹکوں میں پانی بھر دو۔ پس انہوں نے ان کو لبالب بھر دیا۔ پھر اس نے ان سے کہا، اب نکال کر میرے مجلس کے پاس لے جاؤ۔ پس وہ لے گئے۔ جب میرے مجلس نے وہ پانی چکھا جو میں بن گیا تھا، اور جانتا نہ تھا کہ یہ کہاں سے آئی ہے، مگر خادم جنہوں نے پانی نکالا تھا جانتے تھے، تو میرے مجلس نے دلہا کو بلا کر اسے کہا، ہر شخص پہلے اچھی مے پیش کرتا ہے، اور ناقص اس وقت جب پی کر چھک گئے، مگر تم نے اچھی مے اب تک رکھ چھوڑی ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر۔ بشپ، اس معجزے میں ہم دیکھتے ہیں جو خداوند یسوع المسیح نے پہلا معجزہ کیا، جی اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع کو دعوت میں بلایا گیا۔ مسیح یسوع چونکہ ناصرت میں تھے، اور ناصرت سے کانہ گلیل میں وہ آتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ ناصرت سے کانہ گلیل جو ہے وہ 6 میل کے فاصلے پر ہے، اور اس وقت آمد و رفت کیا تھی؟ لوگ پیدل جاتے تھے۔ جن کے ہاں یہ ضیافت تھی، انہوں نے مسیح یسوع کو بھی، مسیح یسوع کی ماں مریم کو بھی، اور اس کے شاگردوں کو بھی اس دعوت میں شریک کیا۔ یہاں پر ایک بات ہم بشپ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی کسی کو دعوت میں بلاتا ہے تو اس کا مطلب دیر از سم ریلیشن بٹوین دیم، ان کا کوئی آپس میں رشتہ داری یا تعلق بنتا ہے، یا ہم سمجھتے ہیں بہت ممکن ہے کہ مقدسہ مریم کے عزیزوں میں کوئی ایسی شادی ہو۔ اور ہم نے جیسے یوحنا رسول کی انجیل کے 2 باب 3 آیت میں دیکھا کہ یسوع کی ماں نے اس سے کہا کہ ان کے پاس میں نہیں رہی۔ یہ ایک کال ہے، کس لیے؟ کہ جو عزیز جن کے ہاں یہ شادی ہے، ان کی جگ ہنسائی نہ ہو، جی ان کی تذلیل نہ ہو۔ جی تو جب خود سے مقدسہ مریم نے یہ محسوس کیا تو حل کیا تھا کہ اپنے بیٹے یسوع المسیح کو یہ کہے کہ ان کے پاس میں نہیں رہی۔ جی کیا مقدسہ مریم جانتی تھی بشپ صاحب کہ یسوع المسیح اس کا کوئی حل نکال سکتی ہیں؟ تو خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ تیسرے دن اس شادی میں پہنچے ہیں، اور ان کے ساتھ ان کے شاگرد بھی ساتھ ہی تھے۔ تو خداوند یسوع مسیح وہاں پر کیسے پہنچے؟ کیونکہ یہودیوں کے اندر یہ دستور پایا جاتا تھا کہ جب یہودیوں میں شادی ہوتی تھی تو وہ 1 ہفتہ پہلے انویٹیشن دے دیا جاتا تھا تاکہ لوگ پاک ہو جائیں اور لوگ شادی کے لیے پریپیئر ہو جائیں۔ تو اس لیے خداوند یسوع مسیح کو خصوصی طور پر انوائٹ کیا گیا تھا، اور لوگ جانتے تھے کہ یہ ایک ربی ہے، یہ ایک استاد ہے، اور
ان کا اس شادی میں آنا ہمارے لیے ایک آنر کی بات ہوگی. سو جیسے بشپ صاحب نے کہا، ہو سکتا ہے کہ مقدسہ مریم کے وہ خاندان والے لوگوں کو رشتہ داروں جنہوں نے یسوع مسیح کو انوائٹ کیا. سو لہٰذا خداوند یسوع مسیح جب اپنے شاگردوں کے ہمراہ اس دعوت میں آتے ہیں اور دعوت چل رہی ہے، پروگرام بڑا بہترین طریقے سے چل رہا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کی جو والدہ ماجدہ ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آتی ہیں اور وہ ان سے مخاطب ہو کر یہ کہتی ہے کہ ان کی مے ختم ہو چکی ہے. تو اب جو دیکھنا یہ ہے کہ سب سے پہلے ان لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو اپنی شادی کے پروگرام میں اپنے گھر میں انوائٹ کیا ہے. نمبر 2، ان کی مے جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. نمبر 3 یہ بات ہے کہ مقدسہ مریم جو ہے وہ آ کر یسوع مسیح کے پاس اس خاندان کی پرابلم شیئر کر رہی ہے، اور یہاں پر کتنی کمال اور گریٹ بات بنتی ہے اور پاکرو کی رہنمائی میں کہ جب تک ہم اپنی پرابلمز جو جیسے خداوند کی والدہ مقدسہ مریم نے شیئر کی اس خاندان کی پرابلم، کیونکہ یسوع مسیح وہاں پر آلریڈی انوائٹڈ تھے، وہ وہاں پہ موجود تھے، تو خداوند یسوع مسیح کی والدہ مقدسہ مریم نے جب اپنی پرابلم شیئر کی تو خداوند یسوع مسیح نے ان سے کہا اے عورت، مجھے تجھ سے کیا کام ہے؟ عورت سے مراد اے میری محترمہ ماں، تجھے مجھ سے کیا کام ہے؟ یہ میں کیسے کر سکتا ہوں؟ ابھی میرا وقت نہیں آیا. اور بعض اوقات یہ بھی کہا جاتا ہے تو پھر یسوع مسیح نے معجزہ کیا ہی کیوں؟ دیکھیں بائبل مقدس کے اندر شریعت کی کتاب میں لکھا ہے تو اپنے ماں باپ کی عزت کر. اور یہاں پر جو خداوند یسوع مسیح نے اپنی والدہ کی بات کو سنا، والدہ کی بات کو اول درجہ دیا، اور دیتے ہوئے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ ابھی میرا وقت نہیں ہے، ابھی جو مین چیز ہے ابھی میرا وقت نہیں آیا. کیوں؟ اس لیے کہا گیا ہے کہ ابھی خداوند یسوع مسیح یہ لوگوں کے اوپر اس پروگرام کے اندر، اس شادی کے سرمنی کے اندر اپنا جلال ظاہر نہیں کرنا چاہتے تھے، مگر مقدسہ مریم کو پاک روح کی رہنمائی سے یہ ضرور آگاہی ملی ہوگی کہ یہاں پر بھی یہودیوں کے اوپر بھی اس چیز کے بارے میں بشپ صاحب معجزہ ہونا چاہیے تاکہ وہ بھی ایمان لے کر آئیں، کیونکہ یہودیوں کی پرانی رسومات سے لوگ بیزار ہو چکے تھے، بہت ساری شریعت کی باتوں سے بیزار ہو چکے تھے. سو لہٰذا کچھ سم تھنگ میک نیو، کچھ نیا ہو ان کی زندگی کے اندر. سو لہٰذا کیا ہے کہ اس کی والدہ نے جب اس سے اپنے بیٹے سے درخواست کی ہے کہ ایسا کرنا ہے، سو لہٰذا خداوند یسوع مسیح نے اس کی ماں نے خادموں سے کہا. بشپ صاحب یہاں پہ جو غور طلب بات ہے، یسوع المسیح نے بھلے ہی کہا کہ ابھی میرا وقت نہیں آیا، جی، لیکن ماں نے پھر بھی کیا کہا؟ خادموں سے کہا کہ یہ جو کچھ تم سے کہے وہ کرو. اب خادموں کو کیوں کہا گیا؟ کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اگر خداوند یسوع مسیح کے جتنے بھی ہمراہ شاگرد تھے، یسوع مسیح ان سے بھی کہہ سکتا تھا، مقدسہ مریم ان سے بھی کہہ سکتی کہ مٹکوں کے اندر پانی بھر دو، مگر خادموں سے اس لیے کہا گیا کہ خادم مٹکوں میں پانی بھریں تاکہ ان کی آنکھوں کے سامنے معجزہ ہو، تاکہ پانی بھرنے والے بھی یسوع مسیح پر ایمان لے آئیں کہ ان کی زندگی کے اندر کیا ہونے والا ہے. تاکہ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے جب ان سے مٹکے بھر گئے، اور خداوند یسوع مسیح، اور وہ طہارت کے مٹکے تھے بشپ صاحب، ان کا جو دستور طہارت کے دستور کے مطابق جو یعنی ہاتھ دھونا، شادی میں بار بار ہاتھ دھونا، کونیوں سے ہاتھ دھونا، یہاں تک ہاتھ دھونا. اور ایک اور چیز ہوتی تھی کہ بشپ یونانی ایک لفظ ہے پگمی. جی، پگمی کا مطلب ہے مکہ، اور یہودی جو دستور تھا وہ ایک مٹھی سے پانی لیتے تھے، دوسری پہ ڈالتے تھے، پھر کونی تک پانی ڈالتے تھے. اور میں اپنے بچپن میں دیکھتا ہوں، میں سینٹ ڈومنک چرچ تھا جہاں میں بچپن میں جاتا رہا ہوں. اگر آپ قدیم چرچز میں دیکھیں تو ہالز ہوتے تھے جہاں پہ چرچ کے اندر انٹر ہونے سے پہلے لوگ اپنے پاؤں کو اور ہاتھوں کو دھو کر پھر جاتے تھے، جی، تاکہ چرچ کے اندر جو ہے ناپاکی نہ جائے. یہودی اس بات کے بڑے پابند تھے طہارت کے. اور جو پگمی ہے یونانی لفظ، مکہ باز کو پگلسٹ کہتے ہیں، اور اس کا معنی بھی یہی نکلتا ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ مٹھی سے لے پانی کو لینا
اور اپنی کونی تک اسے صاف کرنا، پھر دوسری سے لینا اسے صاف کرنا. لوگ طہارت کا جو دستور تھا وہ ہر ضیافت میں تھا. بلکہ میں عزیزو ایک بات بتاتا جاؤں، اگر ایک ضیافت میں بہت سارے کھانے ہوتے تو یہودی کیا کرتے، ایک کھانے کے بعد بھی ہاتھ دھوتے. اس قدر یہ طہارت کے پابند تھے کہ میں نے ایک کھانا کھا لیا ہے اور دوسرے میں اپنے ہاتھ کو صاف کروں گا تو پھر میں دوسرا کھانا لوں گا. بشپ صاحب، بلکہ اگر یہودی کوئی اس وقت کے لوگ اگر باہر چلے جاتے تو وہ سمجھتے کہ میں چونکہ گھر سے باہر گیا ہوں، میرے پاؤں کو مٹی لگی ہے، میرے پاؤں جو ہیں وہ صاف نہیں رہے، تو گھر میں آ کے پاؤں دھوتے، اور اگر محسوس کرتے تو آ کے غسل بھی لیتے. جی، اور بلکہ بے شمار جو راسخ العقائد جی یہودی تھے بلکہ رات کو 2 بار اٹھ کر غسل لے لیتے تھے. بشپ صاحب، ایک اور وجہ تھی کہ وہ شادی کے لیے تھا جی، یہ مٹکوں کو باہر ہی رکھا ہوتا تھا تاکہ شادی میں اس پروگرام میں داخل ہونے سے پہلے وہ مطلب ہاتھ وغیرہ دھو لیں. میں نے اپنی آنکھوں سے بشپ صاحب وہ مٹکوں کو دیکھا ہے. میں نے جارڈن میوزیم میں نے وہ مٹکے دیکھے ہیں جو اس وقت، ایک مٹکے کو میں نے دیکھا کہ جو اس وقت طہارت کے لیے استعمال ہوا، اور اسی طرح کے 6 مٹکے تھے جی جن میں 2 3 من کے آتے تھے. اور وہ ایک اور تھی کہ ہو سکتا تھا کہ کوئی شخص، کوئی ایسا یہودی ہے اس پروگرام میں، شادی کی پروگرام میں جا رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ کسی جنازے سے آیا ہو، کیونکہ یہ پاکیزگی جو تھی نا یہودیوں کے اندر، یہ ایک بہت زیادہ اہمیت رکھتی تھی. اور یہ پانی کے ساتھ ہی مطلب یہ دھوتے تھے، اور بار بار ہاتھ دھونا. یہاں تک کہ یسوع مسیح کے شاگردوں سے بھی یہ سوال کیا گیا ہے کہ یہ ہاتھ نہیں دھوتے ہیں. بالکل، یہ ہاتھ نہیں دھوتے ہیں، تو لہٰذا ہاتھ دستور کے مطابق ہاتھ دھونا اور صفائی اور پاکیزگی کا یہودی بہت زیادہ خیال رکھتے تھے. اسی لیے یہ مٹکے جو وہاں پر پڑے ہوئے تھے کہ کھانے کے بعد بھی ہاتھ دھونے ہیں، کھانے سے پہلے بھی ہاتھ دھونے ہیں، اور کوئی شکر گزاری کی عبادت وغیرہ بھی کرنی ہے، تو وہ سارا اس میں ہوتا تھا. تو لہٰذا یہ مٹکوں کا پھر یسوع مسیح یہاں پر لکھا ہے، اس کی ماں نے خادموں سے کہا جو کچھ تم سے وہ کہے وہ کرو. وہاں یہودیوں کی طہارت کے دستور کے موافق پتھر کے 6 مٹکے رکھے تھے، اور ان میں 2 من 3 من کی گنجائش تھی. یسوع نے ان سے کہا مٹکوں میں پانی بھر دو. خادموں نے مٹکوں میں یسوع کے کہنے کے عین مطابق پانی بھر دیا، اور وہ لبالب بھر دیا، اوپر تک مطلب پانی آ گیا. تو جب وہ آ گیا تو خداوند یسوع مسیح نے فوری طور پر، بشپ صاحب، جیسے ہی وہ پانی بھرا ہے، یسوع مسیح نے ان خادموں سے کہا کہ میرے مجلس کو یہ جا کر میں جو ہے یہ بنائی گئی ہے، یہ انہیں چیک کرواؤ، انہیں دو، تاکہ وہ پیے. اب میرے مجلس کے جب یہ میں جاتی ہے جو تازہ ہے، فریش ہے، جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح نے بنائی، جو انگوروں کا رس ہوتا ہے، جو فریش ہے، جو پانی سے بنایا ہے. تو خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر ایک بڑی خوبصورت بات کہی، انگور کا حقیقی درخت میں ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ انگور کا حقیقی درخت ہے تو یسوع مسیح کے کہنے سے وہ پانی میں بدل گیا. وہ تو جی نور حق ہے، جی، وجہ تخلیق کائنات ہے. میرا یسوع تو اس پوری تخلیقات کا جو ہے، ہنوز ابھی اس دھرتی پر سوت نہیں کھینچا گیا تھا تو یسوع نے کہا میں ماہر کاریگر کی طرح کیا اس بات کے ہے. ساتھ تھا. اور ہنوز ابراہم پیدا نہ ہوا میں تھا. یسوع اس پوری کائنات سے پہلے تھے، اور خدا کی روح پانیوں پر جنبش کرتی تھی. اور جیسے یوحنا کے ہم پہلے ہی بات میں دیکھتے ہیں کہ ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام مجسم ہوا. میرا یسوع جو ہے وہ کلمہ مجسم ہے، وہ تو شروع سے ہی اس کے ساتھ تھا. اور اگر میرا یسوع شروع سے خدا کے ساتھ تھا تو یہ پوری دنیا، وہ دنیا میں تھا تو دنیا اس کے وسیلہ سے بنی، اور دنیا نے اس کا ایسا جلال دیکھا
जैसा बाप के इकलौते इकलौते का का, जलाल आमीन। है। Praise भी God। साहब, एक बात हम देखेंगे इसमें, ये कई दफ़ा मीरे मजलिस के बारे में लोगों की राय जो है मुख्तलिफ होती है। जी, ये मीरे मजलिस कौन था? एक्चुअली ये मेरे मजलिस जो शख्सियत होती थी ना, ये दूल्हे वाले की तरफ से ली जाती थी, और ये इंतहाई अक्लमंद, मैनेजमेंट को समझने वाला और शादी के प्रोग्राम के अंदर भरपूर काम करने वाले शख्स को मेरे मजलिस कहा जाता था। बल्कि उसके इख्तियार में सारा कुछ होता था, इंतजामात। हाँ, और इंतज़ामात सब उन्होंने देखने होते थे, बल्कि यहाँ तक कि जितने मेहमान आते थे उनको भी उन्होंने वेलकम करना होता था, उन्हें भी वो वेलकम करते थे, खाना पीना और सारे दीगर शादी के प्रोग्राम्स का, बिलखसूस जब वलीमा होता था वो सारे प्रोग्राम्स को वो डील करते थे और हैंडल करते थे। हाँ जी बिशर, यहूदी दस्तूर के मुताबिक जैसे आज हम ज़ियाफ़त करते हैं शादियों में, तमाम ज़ियाफ़त के अखराजात जो थे ये क्या बेटी वाले बर्दाश्त करते थे? नहीं, वो बेटे वाले बर्दाश्त वो करते दुल्हा थे। को खुद से करना होता यहाँ तक कि वो दूल्हा फर्नीचर भी देता था, दुल्हा ने सारा कुछ करना दूल्हा ही सब कुछ करता था, मगर आज वो सारा कल्चर चेंज हो चुका है। जी, हम देखते हैं कि मेरे मजलिस ने जब वो मैं को चखा, जी, तो चूंकि वो पानी मैं बन चुका था, और मेरे मजलिस ने ऐसी मैं पहले कभी नहीं देखी थी, तो उसने दूल्हा से शिकायत की कि इतनी अच्छी मैं तूने अभी तक रख छोड़ी है, जी, अच्छी क्यों ना होती, क्योंकि जब मेरे खुदावन ने उसे खुद से बनाया। आमीन, प्रेज गॉड। और मैं बनाने का जो दस्तूर वहाँ पर था, कभी ऐसा मुमकिन पूरी तारीख में नहीं हुआ कि पानी को मटके में डाल दो और पानी को निकाल लो और वो ऊंदा मैं बन जाए। और जो जिस मैं का हम जिक्र करते हैं, ये मैं मेरे खुदावंद यस्सु अल मसीह ने बनाई। और ये वो मैं थी बिशप साहब जिसके अंदर नशा नहीं था, जो मतवाला नहीं करती थी, जो खुदावंद यस्सु मसीह ने मैं बनाई है। हालेलुया, खुदावंद की इसके तारीफ हो। अंदर कुदरत थी, क्योंकि वो कलमे से बनी हुई थी। हम इसी बात को हम आगे बढ़ाएंगे। वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम सुच्चे मोती। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुच्चे मोती, और ये वाहिद बाइबल टीचिंग का एक प्रोग्राम है जो सिर्फ आप फजल टीवी पर देख सकते हैं, जिसमें मेहमान जो हमारे इस प्रोग्राम में आते हैं बाइबल की थारो स्टडी, डीप स्टडीज़ हम देखते हैं। और इंटरवल से पहले, ब्रेक से पहले हमने जो कुछ सीखा कि मसीह यस्सु ने पानी से मैं बनाई, और मसीह यस्सु जो नासरी कहलवाते हैं, नासरत से काना गलील में कुछ 6 मील का सफ़र तय करके अपने शागिर्दों के साथ, अपनी माँ के साथ उस जगह पर पहुँचते हैं, उस घर में पहुँचते हैं जिन्होंने उन्हें इस शादी में दावत दी थी। और दौरान ज़ियाफ़त खुदा की मुक़द्दसा माँ मरियम देखती हैं कि उनके पास मैं नहीं रही, क्योंकि मैं एक ऐसा मशरूब उस जगह का है कि जैसे हमारे यहाँ मेहमान आ जाएं तो हम उन्हें चाय से उनकी तवाज़ा करते हैं, किसी गांव में चले जाएं लस्सी से, दूध से मेहमानों की तवाज़ा की जाती है, या किसी ना किसी मशरूब से हम मेहमानों की तवाज़ा करते हैं। हमारे ही मुल्क के अगर हम नॉर्दर्न एरिया में चले जाएं तो बेशुमार जगह पर जहाँ पर अंगूर की फसल बहुत है, वहाँ पर आज भी लोग अंगूर के रस को रख लेते हैं ताकि आने वाले मेहमानों को वो सर्व कर सकें, उनकी तवाज़ा कर सकें। और फ़लस्तीन और उसके गिरदो नवाह में हम देखते हैं चूँकि अंगूर काफ़ी मकदार में थे और अंगूर बाकायदा कोल्लू में रोंदे जाते और उन्हें इकट्ठा कर लिया जाता ताकि ज़ियाफ़तों में
اور آنے والے مہمانوں کی اس میں سے توازہ کی جا سکے۔ ہمارے ہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں ہم دیکھتے ہیں فروٹ کنو یہ وہ سب کچھ ہم اکٹھا دیکھتے ہیں، جہاں پہ ہمارے بڑے بوڑھے بھی کنو کے جوس کو پریزرو کر لیتے تھے، پھر آم کے جوس کو پریزرو کر لیتے تھے، تاکہ ان ایام میں جب یہ پھل نہ ہوں آنے والے مہمانوں کی توازہ کر سکے۔ اسی طرح میں کو اس وقت رکھ لیتے تھے تاکہ ضیافتوں میں آنے والے مہمانوں کی یا کوئی گھر میں آتا ہے تو اس کی توازہ کی جا سکے۔ یہاں پر ہم نے ایک بات اور کو دیکھا کہ مقدسہ مریم نے جب یہ محسوس کیا کہ اس گھر میں نہیں رہی اور مہمان ابھی ہیں، تو خاندان کی عزت اور پاسداری کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے میرے یسوع کی والدہ ماجدہ نے اپنے بیٹے سے کہا ان کے پاس میں نہیں رہی، کیونکہ ماں اپنے بیٹے کے بارے میں سب کچھ جانتی ہے۔ میری مقدسہ ماں کو یہ پتہ تھا کہ یسوع المسیح سب کچھ کرنے پر قادر ہے، وہ روح سے پیدا ہوا ہے، وہ بن باپ سے پیدا ہوا ہے، وہ خدا کے کلام سے پیدا ہوا ہے، خدا کے جلال سے پیدا ہوا ہے، وہ خود جلال ہے، وہ خود اس کا پیدا ہونا ہی ایک معجزہ ہے۔ تو میرے یسوع نے کہا کہ اے عورت مجھے تجھ سے کیا کام۔ بے شمار لوگ اس بات کو بڑا الٹ لیتے ہیں کہ میرے یسوع نے اپنی ماں کی شان میں یہ گستاخانہ لفظ کہے۔ یاد رکھیے کہ یہ لفظ جو ہے گنے سے ہے۔ گنے کا مطلب ہے اے معزز خاتون۔ میرے یسوع نے اپنی ماں کو معزز خاتون کہا، قابل احترام ماں، اے عزت دار ماں۔ میرا ابھی وقت نہیں آیا، کیونکہ خداوند میرا یسوع مسیح اپنا جلال وہاں پر ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اور ہم نے دیکھا کہ ماں نے پھر بھی بھلے ہی بیٹے نے کہا میرا وقت نہیں آیا، بیٹے سے اجازت تو نہیں لی کہ اب کیا کریں۔ دیر از نو مور نیگوسیشن، کوئی اور بحث نہیں ہوئی۔ تو کیا کہا خادموں سے، جو کچھ تمہیں یہ کہے وہ تم کرو۔ پھر یسوع نے اپنی ماں کا حکم مانا، کیونکہ میرا یسوع خود کلام ہے اور خدا کا کلام استثنا میں ہمیں سکھاتا ہے تو اپنے باپ کی اور اپنے ماں کی عزت کرنا۔ اور ماں کی عزت کس بات میں تھی کہ اگر ماں نے کہا ہے تو ماں کا کہا ٹالا نہ جائے۔ اور پھر اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ماں کا احترام کیا تو پھر خادموں نے کیا کیا۔ یسوع نے کہا کہ ان مٹکوں کو جو طہارت کے مٹکے ہیں، 6 مٹکے تھے جن میں 2 3 من کی گنجائش تھی پانی کی۔ اور یہودی طہارت کیا تھی کہ یہودی طہارت کے بڑے پابند تھے، پاکیزگی کے بڑے پابند تھے۔ اور پاکیزگی بھی کیوں؟ کیونکہ میرا خدا پاک ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہر کوئی پاک رہے۔ وہ پاکیزگی کے پابند تھے۔ وہاں پر ہاتھ دھونے کی جو رسم تھی وہ اپنی طہارت کو پورا کرتے اندر جانے کے لیے۔ بشپ صاحب یہاں پر ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے طہارت کے مٹکوں میں ہی یہ مہ کیوں بنائی؟ کیونکہ وہ خاص اس پاکیزگی کی بات تھی، طہارت کے مٹکے۔ کیونکہ وہ پاکیزگی کی علامت تھی، کیونکہ اس کے اندر پانی ڈالا جاتا تھا۔ اور خداوند یسوع مسیح نے جب ان مٹکوں کے اندر پانی کا کہا تو اس میں اندر، کیونکہ وہ مٹکے دوسروں کے آلودگی کو، اس کے اندر جو مٹکوں کے اندر پانی تھا دوسروں کی آلودگی کو پاک کرتے تھے، ہاتھوں کو پاک کرتے تھے۔ ایک میں بات کر دوں کہ لوگ مٹکوں کے اندر پانی ہاتھ نہیں ڈالتے تھے، پانی میں ہاتھ نہیں ڈالتے، بلکہ نیچے پانی سے نکال کے طہارت ہوتی جی۔ وہ پانی آلودہ نہیں ہوتا تھا مٹکے والا، بلکہ اس سے پانی نکال کے نہیں، آلودہ ہاتھ جو تھے یا آلودہ باڈی، اسے وہ واش کرتے تھے اپنے ہاتھوں کو، تاکہ ان کے آلودگی جو ہاتھوں پہ ہے وہ صاف ہو سکے۔ تو جب خداوند یسوع مسیح نے جو مٹکے تھے ان کے اندر پانی بھروا دیا، لب پانی بھروانے کے بعد انہی میں سے پکیزہ مٹکوں میں سے ہی پانی جب نکلا ہے تو وہ مہ بن گیا۔ اور جب مہ بنا ہے تو اس نے نئی پیدائش کا ذکر کرتی ہے، نئی زندگی کا ذکر کرتی ہے یہ مہ۔
نئی یروشلم کا ذکر کرتی ہے، نئے ایک وجود کا اور یسوع مسیح کی موجودگی کا سر یہ ذکر کرتی ہے۔ بے شک۔ اور کیونکہ یسوع مسیح جہاں ہے وہاں زندگی ہے، بے شک۔ اور جہاں یسوع مسیح ہے وہاں پہ معجزہ ہے۔ اور یہاں پر میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں، جیسے خداوند یسوع مسیح نے وہاں پہ شادی میں موجود ہے تو لکھا ہے کہ اس کی ماں نے خادموں سے کہا، اتنا جو تم کمال سے بات کہے ہے، وہ کرو۔ جو یہ کہے وہ کرو۔ آج عزیز کلیسیا، میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں، جو یسوع آپ کو کہتا ہے آپ کرتے ہیں؟ اگر آپ کریں گے، اگر آپ ہر پروگرام میں یسوع مسیح کو انوائٹ کریں گے تو یقین جانیے جب آپ پرابلم میں ہوگے تو آپ کی زندگی میں معجزہ ہوگا۔ جو یسوع کہتا ہے وہ ہم کرتے نہیں ہیں۔ ہماری زندگیوں کا سلسلہ ہے وہ کہیں اور جا رہا ہے، ہمارا سفر کہیں اور ختم ہو رہا ہے، مگر ہم وہ کام کرنے کے لیے بشپ صاحب بالکل تیار نہیں جو یسوع کہتا ہے۔ یسوع مسیح کیا کہتے ہیں؟ ہم نے اپنی زندگیوں میں یسوع مسیح کو انوائٹ نہیں کیا، انوائٹ ہی نہیں کیا، ہم نے دعوت نہیں دی، دعوت ہی نہیں دی۔ اور جو جس دعوت پروگرام دے گا، میں یسوع ہوگا، جس دعوت میں یسوع ہوگا، وہاں پہ کسی چیز کی کمی نہ ہوگی، نہیں وہی ہوگی۔ معجزہ ہے، ہاللیلویہ۔ وہی معجزہ ہے۔ بے شک۔ اور آج ہماری شادیوں میں کھانا کم پڑ جانا، پروگرامز میں کھانا کم پڑ جانا، یا روپے پیسے کی کمی آنا، بہت سارے لوگ جعلی طور پر اپنی انا کو بڑھانے کے لیے یا معاشرے میں کچھ اپنے آپ کو دکھانے کے لیے قرض اٹھا کر پروگرام سر کرتے ہیں۔ ہمیں قرض اٹھانے کی ضرورت نہیں، جب آپ اسے انوائٹ کریں گے معجزہ ہو جائے گا۔ اچھا بشپ صاحب، ایک سوال جی۔ ایک اور اٹھتا ہے یہاں پر۔ پہلی بات تو یسوع مسیح نے میں ہی کیوں بنائی، اس کا ہم جواب دے چکے ہیں، کیونکہ وہاں کا یہودی کلچر یہ تھا کہ وہ ایک مشروب کے طور پر اور سر استعمال ہوتی یہودی تھی۔ ایک اور تھے کہ وہ نا کھانے کے بعد اس مے کا ضرور استعمال کرتے تھے۔ بشپ ایک بات میں ایڈ کر دوں، جی آپ کبھی کسی بڑے سٹور پہ جائیں تو آپ کو ریڈ گریپس وائن ملیں گی، جی اور آج بھی بہت سارے کیک اس طرح کے ہیں جن میں ریڈ گریپس وائن ڈلتی ہے تو وہ کیک بنتے ہیں۔ پھر اسے ہم غذا کے اوپر، اپنی خوراک کے اوپر ہم سپرنکل کرتے ہیں، فار سپرنکلنگ آن فوڈ۔ وہ جو ہمارے یہاں پر بک رہی ہے ہمارے سٹورز پہ، جنرل سٹورز پہ، وہ شراب نہیں ہے، مے ہے، وائن۔ میرے عزیزو، ہم نے اس پروگرام میں ایک بڑی پیاری سی بات دیکھی، جو میرے یسوع نے بنائی، سمپلی پانی کو مٹکوں میں ڈالا اور پانی کو نکال لیا گیا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایک فرمنٹیشن کا عمل ہے، جو خمیر اٹھتا ہے اس میں جی سے، وہ خمیر نہیں اٹھا، یہ پاک مطہرہ ایک مے تھی۔ یہ وہ مے ہے جو خداوند اپنے ہاتھ سے بنا کے دیتا ہے تاکہ لوگوں کی عزتیں ٹھیک رہیں، لوگ اس خاندان کی عزت برقرار رہے، اس خاندان میں کسی طرح سے کوئی بھی مہمان یہ نہ کہے کہ یہ کیسے لوگ ہیں، انہوں نے بلوا تو لیا لیکن میں۔ بشپ صاحب، اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی میں جو یسوع مسیح نے فریش بنائی وہ انگوروں کا تازہ رس تھا جو لوگوں تک پہنچا ہے، اور وہ فوری طور پر عمل میں آیا ہے۔ کلمہ بیان ہوا ہے تو خدا نے معجزہ کر دیا ہے، وہ تو کہتا ہے ہو جا تو ہو گیا۔ اور وہ تازہ تھی، اس کے اندر کوئی ڈلے نہیں تھا، کوئی دن نہیں رکھے گئے تھے، کچھ نہیں تھا، کوئی دورانیہ نہیں، لمبا ٹائم نہیں لگا، بلکہ جیسے مٹکوں کے اندر پانی بھرا گیا ہے اسی وقت وہ پیش کی گئی ہے۔ تو میرے مجلس نے اس کی تعریف کی ہے۔ اس کا مطلب اس نے میں کی نہیں، میرے خداوند یسوع مسیح کی تعریف کی ہے۔ ہاللیلویہ، خداوند کی تعریف ہو۔ جی بشپ، پھر میں اسی سوال کی طرف جی آتا ہوں۔ جی میں اور شراب میں کیا فرق ہے؟ میں اور شراب میں ہم کیسے اس کی تفریق کر سکتے ہیں؟ شراب بائبل مقدس میں منع ہے، لیکن یہاں تک بھی کہا گیا کہ تو شرابی کے ساتھ بیٹھ کر نہ کھا۔ کس قدر ممانعت ہوئی کہ شرابی کے ساتھ بیٹھ کر کھا بھی نہ،
जो शराब पीता है। किसी भी जगह पे इतनी बड़ी ममानत नहीं। शराब पीना तो दूर की बात, अगर हम उसके साथ बैठकर खाते भी हैं तो खुदा का कलाम हमें मना करता है। लेकिन मैं चूँकि उन तमाम रसूमात में शामिल होती है, बल्कि होली कम्युनियन में अगर हम मैं देते हैं तो मैं शराब नहीं है, वो अंगूर का रस है। अंगूर का रस है। जी। मैं जिस बात पे आपको लेके आना चाह रहा था, अगर मैं को ही डिस्टिलेशन यूनिट में से निकालें तो वो शराब बनेगी। अगर मैं को कशीद करें, कशीदकारी के अमल से गुजरेगी कोई चीज़ तो शराब बनेगी। जी बेशक। मेरे मुल्क में हम देखते हैं, बड़ी माजरत के साथ मुझे कहना पड़ेगा, मरी ब्यूरी हमारे पास है, QDL हमारे पास है, ये अदारे यहाँ पर हैं जो ने ये दे गॉट द लेसन्स ऑफ दैट टू प्रिपेयर लीकर। वो शराब बनाने के एक उनके पास ये परमिट्स हैं, और ये 2 फैक्ट्रीज हमारे मुल्क में भी चल रही हैं। लेकिन शराब किस तरह, वो डिस्टिलेशन यूनिट्स हैं, कशीद होगी तो शराब होगी, बन जाएगी। अगर कशीद नहीं होगी तो वो शराब नहीं होगी। अंगूरों के रस को ही अगर हम कशीद कर लें तो वो शराब होगी। यहाँ पर उस कशीद शुदा मै की बात नहीं हो रही, यहाँ पर तो उस मै की बात हो रही है जो खुदावंद अपने हाथ से बना के देता है। और हम पूरी तारीख में देख लें, कहीं पर भी जहाँ पे मै का जिक्र है, उस मै को शराब के लिए इस्तेमाल नहीं किया गया। शराब के जुमरे में इस्तेमाल नहीं किया गया। मै का मतलब मैं ही है। बाइबल मुकद्दस में इफ्सियों के ख़त 5वां बाब और उसकी 18वीं आयत में लिखा है, पौलुस रसूल बयान करते हैं, शराब में मतवाले ना बनो। बेशक सर, यानी शराब जो इंसान की अक्ल को खो लेती है, तो मतवाले नहीं बनना है हमने। करंथस की कलीसिया को पौलुस रसूल आगाही फराहम करते हुए कहते हैं, शराबी खुदा की बादशाहत में दाखिल नहीं होगा। तो जब खुदा का कलाम हमें शराब के बारे में बड़ी साफ और वजाहत से तालीम दे रहा है, तो फिर हमें समझने में कहाँ प्रॉब्लम है, या हमारी ख्वाहिशात जो हैं वो हमें समझने के लिए तैयार नहीं कर रही हैं, हम समझने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हो पा रहे हैं। सो लिहाजा बाइबल मुकद्दस के अंदर मैं के लिए ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ कि मैं पीने वाला खुदा की बादशाहत में दाखिल नहीं होगा। जी, एक और हवाला बिशप साहब हम देख सकते हैं, मुकाशफा की किताब, उसका 21 बाब हम देखेंगे और उसकी हम देखते हैं 8वीं आयत। जी, खुदा के कलाम में लिखा है, मगर बुज़दिलों और बेईमानों और घुनौने लोगों और खूनियों और हरामकारों और जादूगरों और बुत परस्तों और सब झूठों का हिस्सा आग और गंधक की झील में होगा। ये ना सिर्फ शराबी, बहुत सारे ऐसे लोग भी जो हैं वो खुदा की बादशाही के वारिस नहीं होंगे, बल्कि अगर मैं आज ये बात करूं, खुदा की बादशाही को दूर से भी नहीं देख सकेंगे। उनका हिस्सा कहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। जी बेशक, उसका हिस्सा कहाँ पर है? आग से जलने वाली, गंधक से जलने वाली झील में है। जी, और ये दूसरी मौत है। और हम बड़ी प्यारी सी बात यहाँ पर देखते हैं, शराब बेशुमार जगह पर बाइबल मुकद्दस में मना है। शराब की मैं बात करता हूँ, जी, मैं की बात नहीं करता हूँ। क्या जैसे आप कहते हैं कि पौलुस रसूल ने ख़त लिखा तो क्या उसने कहा कि तू शराब पी लिया कर? शराब की बात तो नहीं की। नहीं, शराब की कोई बात नहीं करता। शराब सरीहन ना सिर्फ मसीहियत में, बल्कि मैं समझता हूँ कि पूरी नस्ल इंसानी में इसका ममनू होना लाजम है, क्योंकि शराब में लोग मतवाले होते हैं, शराब में लोग बेशुमार ऊट पटांग बातें करते हैं, शराब में बहुत सारे ऐसे गुनाह सरजद हो जाते हैं जो इंसानी अक्ल से भी बाहर हैं और जिनका बयान जो है वो नाकाबिले ज़िक्र है।
इसका मतलब यह है कि शराब जो है इंसान की अकल को छीन लेती है, छीन लेती है, और फिर वो यानी फिर वो दिमाग माउफ हो जाता हाँ है जी इससे। बिल्कुल। इसका मतलब यह है कि शराब जब वो पीता है तो वो फिर अबलीस उसके अंदर समा जाता है, बेशक। और जब वो समा जाता है तो फिर वो अबलीस जैसे काम करता है। सुलेमान भी कहता है मिसाल की किताब में, उसे कुछ पता नहीं लगता। भी सब एक और बात को जी। हम यहाँ पर देख लें, हम देखते हैं कि जब तूफान नूह आया, जी तूफान नूह के पीछे पीछे हमें किसी तरह का शराब का मै का जिक्र ऐसा नहीं मिलता। तूफान नूह के बाद जब कश्ती लैंड हुई है जी जमीन पर, मैं समझता हूं कि उस वक्त यीस्ट जो है उस वक्त की पैदावार है, खमीर जो है, कई दफ़ा शराब बनाने के लिए उसमें खमीर लोग डालते हैं। आई हैव लर्न दैट जी कि ये करते हैं, और मैं समझता हूँ कि उसके बाद कोई ऐसा कोई और बात नहीं थी। जितनी भी मैं है, मैं के अंदर खमीर नहीं डलता, और मेरे यस्सु ने अगर मैं बनाई है तो मेरे यस्सु ने ये एक मुतहर तहारत वाली और पाकीज़ा मैं की हम बात करते हैं। मेरा यस्सु चूँकि खुद से पाक है और पाकीज़गी उसी की तरफ से है जिस मेरे यस्सु ने कहा, कौन है जो मेरी ज़ात में गुनाह साबित करे। क्या बात। अगर कोई शराब बनाने वाला तो क्या गुनाहगार नहीं है। ये शराब की हम बात नहीं करते। मुझे एक बड़ी प्यारी बात याद आ गई। मेरी अपने चर्च की एक बेटी ने मुझे आके सवाल किया कि मैं जिस बाजी की कुकिंग करती हूँ उस बाजी ने मुझे कहा कि आप में तो शराब पी लेते हैं। उन्होंने कहा नहीं बाजी, हम शराब नहीं पीते, हमारे यहाँ शराब पीना मना है। उन्होंने कहा जी तो आज यस्सु ने आप ही शराब बनाई थी। याद रखें, वो तमाम लोग, मेरे यस्सु ने शराब नहीं बनाई थी, मेरे यस्सु ने मैं बनाई थी, और मैं उधर का दस्तूर था लोगों को सर्व करने का। उस वक़्त लोग जैसे आज आप पेप्सी, कोक, फैंटा, ये वो सारी चीज़ें लेते हैं, आप कोल्ड ड्रिंक्स लेते हैं, आप जूसेस लेते हैं, आप मेहमानों को चाय पिलाते हैं, आप मेहमानों को, जो मेरे गांव के लोग हैं, वो लस्सी और दूध से उनकी तवाज़ा करते हैं। कई जगह पर हम गन्ने के रस से तवाज़ा करते हैं। और हमारे नॉर्दर्न एरिया में आज भी, मैं उन इलाकों का नाम शायद ना ले पाऊँ, उनमें आज भी जो मेहमान जाते हैं उन मेहमानों को मैं से उनकी तवाज़ा की जाती है। और गर्ज़ ये कि आज हम जो मैं की बात कर रहे हैं ये शराब नहीं है, बिल्कुल शराब नहीं है। शराब जो है ये मसीहियत में सख्ती से मना है, यहाँ तक कि शराबी खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे, और शराबी के साथ बैठकर खाना भी जायज़ नहीं है। आज फजल टीवी के इस प्रोग्राम के हवाले से, सुच्चे मोती के हवाले से, आज जो हमने मैं और शराब में तफरीक को देखा है, याद रखिए वो मेरे दोस्त अहबाब, वो मेरे जो बच्चे हैं, जो मेरे जो अपने लोग हैं, जो मेरे इस मुल्क के बासी हैं, वो इस बात को जान लें कि शराब मसीहियत में सख्ती से मना है। और अगली दफ़ा हम मिलेंगे एक और नए मेहमान के साथ। आप ज़रूर देखें अगले प्रोग्राम को, सुच्चे मोती को। हम उसमें भी बाइबल की बड़ी गहरी बातों को सीखेंगे। खुदावंद आपके साथ रहे। आइए हम दुआ करें। ए कुदूस, पाक और प्यारे खुदावंद, दिल की गहराइयों से तेरे शुक्रगुजार हैं तेरे उन तमाम अहकामात के लिए खुदावंद जो तेरी किताब मुक़द्दस में रकम हैं। प्यारे बाप, तू ये बख्श दे कि खुदा हमारी ज़िंदगियां तेरे कलाम के मुताबिक, तेरे आइन के मुताबिक खुदावंद खुदा हों। खुदा हमें यह बख्श दे कि प्यारे बाप, इस मुल्क में रहते हुए हम इस मुल्क के आइन को भी माने और तेरे उस इलाही कवानीन को जो तेरी किताब मुक़द्दस में रकम हैं उनके
मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को बसर करें। प्यारे बाप तेरे आगे इल्तिजा करते हैं इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की सलामती के लिए, इस मुल्क के हुक्मरानों के लिए दुआ करते हैं खुदा इस मुल्क की तमाम कानून साज असम्बलियों के लिए, प्यारे बाप तीनों अफवाज के सरबराहों के लिए, खुदा रेंजर्स के लिए तेरे आगे खुदा सर को झुका लेते हैं। प्यारे बाप तू ये बख्श दे के खुदा ये मुल्क सलामत रहे और तेरी पुररहम निगाह इन पर रहे। हकीकत में प्यारे बाप तू ही मुहाफ़िज़ है इस मुल्क का, तू ही खुदा इसकी हिफाजत का ज़िम्मा लेता है। प्यारे बाप तूने कहा जिस मुल्क में रहो उसकी सलामती चाहो, खुदा इस मुल्क की सलामती चाहते हैं। इख्तियार वालों के लिए दुआ करते हैं। प्यारे बाप तू ये बख्श दे कि इस मुल्क में तेरे लोग खुशी से, तेरे लोग खुदा इज़्ज़त से रहें, अपने लोगों को सरफराजी अता कर और ये बख्श दे कि खुदा तेरे लोग इस मुल्क में रहते हुए बड़ी आज़ादी से तेरी इबादत कर सकें। प्यारे बाप तेरे आगे इल्तिजा करते हैं इस सारे यूनिट के लिए, फजल टेलीविज़न के लिए, तमाम इंतज़ामिया के लिए, इसकी सारी टीम के लिए। खुदा तू हर एक को जिन्हें तू नाम बनाम जानता है कसरत की बरकत अता कर। बख्श दे कि तेरा अल्लाही ख़जाना सुनने वालों पर और इस टीम पर बड़े बादल की तरह निछावर होता रहे और तेरी बरकतें खुदा हमेशा इन घर घरानों पर हों। मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। अजीज़ों, आज हमने बड़ी प्यारी बातें सीखी हैं बाइबल मुक़द्दस में से, और आज हम ये सीख पाए हैं कि मैं में और शराब में क्या फ़र्क है, और जिस मैं की हमने बात की है वो मेरे खुदावंद यीशु अल मसीह ने हमें मुहैया की। और हम ना सिर्फ़ इस बात को बल्कि हम इस बात को और भी सीखेंगे गहरे तौर पर अगले मेहमानों के साथ। मेरे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम सुच्चे मोती सिर्फ़ और सिर्फ फजल टेलीविज़न पर। खुदा हाफिज़ और पाकिस्तान जिंदाबाद।